تو تکلیف جو ہے آپ کے صبر میں اضافہ کرتی ہے. صبر میں اضافہ ہو گیا تو اللہ کے قرب میں اضافہ ہو گیا, کیونکہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ صابرین کے ساتھ ہے. اگر آپ کے صبر میں اضافہ ہو گیا تو اللہ آپ کے ساتھ ہے. صبر سمجھ نہیں آیا تو شکر سمجھ آ گیا, تکلیف آئی شکر کرو پھر بھی آپ اللہ کے اور قریب ہو گئے. تو اللہ کے آپ قریب ہوتے گئے, تکلیف میں شکر کرو یا تکلیف میں صبر کرو آپ اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں. تو یہ تکلیف جو ہے ماننے والوں کے لیے اللہ کے قرب کا پیغام ہے. کہتا ہوں چٹھی آ گئی جی, آپ لکھی اللہ نے, کیا کہتا ہے کچھ محبوب ہمارا لے چلے, کچھ دنیاوی طور پہ لے چلے, کہتے وہ پیسے اڑایا لگا جی, اور اللہ کو بہت ہی بفت ہو گئی ہے. اچھا یہ بات سمجھائی, اب یہ کھیل ہے بدلے پہ اگر ماننے والوں کا, نہ ماننے والے ہو تو عذاب ہی رہا, تکلیف ہی تکلیف, دس روپئے پھر گم ہو گیا. آج کا دن تو قیامت کی طرح گزرا ہے, آج کا دن بھی قیامت کی طرح گزرا ہے, جانے کیا بات تھی, ہر بات پہ رونا آیا, یہ رونا اس لیے عذاب ہے, مطلب اس کو قیامت کی آمد لگ رہی ہے. پھر ایک مصیبت لگی, چلتے چلتے بدلے پہ بس پہ بیٹھے, بس کا ٹائر آگے پیچھے ہو گیا, ادھر سے ادھر ہو گیا, کون سے کیا ہو گیا, یہ عذاب ہے, ابتلا ہے, اسے کوئی نہ کوئی چیز تکلیف ہو جاتی ہے.